شامل کرتے ہیں اب تک کی اہم ترین خبر۔ سیالکوٹ انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر امیگریشن نے ایک طالب علم کو بیرون ملک جانے سے روک دیا۔ رشوت کے پیسے نہ دینے والے طالب علم مسافر کو آف لوڈ کر دیا۔ طالب علم اسٹوڈنٹ ویزا پر ماسک ہو جا رہا تھا۔ عوامی حلقوں نے ایک طالب علم کے ساتھ ہونے والے اس واقعے کی شدید مذمت کرتے ہوئے متعلقہ حکام کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ سیالکوٹ سے ہمارے بیورو چیف مرزا شاہد بیگ کی رپورٹ کے مطابق گوجرانوالے کے رہائشی طالب علم احسن علی حصول تعلیم کے لیے ماسکو روس جانے کے لیے سیالکوٹ انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پہنچا تھا۔ کاؤنٹر پر موجود خاتون امیگریشن آفیسر نے طالب علم سے پیسوں کی ڈیمانڈ کی جو وہ پوری نہ کر سکے، اس پر احسن علی کو آف لوڈ کر دیا گیا۔ حالانکہ اس کے پاس یونیورسٹی کا ایڈمیشن لیٹر اور جے این ویزا موجود تھا جو اس نے امیگریشن حکام کو دکھائے، لیکن وہاں صرف رکوں کی ڈیمانڈ تھی۔ طالب علم احسن علی نے ایئرپورٹ پر روتے ہوئے بتایا کہ وہ انتہائی غریب ہے، اس کے ماں باپ فوت ہو چکے ہیں، وہ اکیلا ہی ہے اور اس نے پہلے مختلف لوگوں سے فیس اور ویزے کی رقم ادھار لی تھی۔ احسن علی نے بتایا کہ اس کا 10 لاکھ روپے کا نقصان ہو گیا ہے۔ عوامی حلقوں نے احسن علی طالب علم کے اس واقعے کی شدید مذمت کرتے ہوئے کیا کہ سیالکوٹ انٹرنیشنل پر تعینات ایسے ظالم اور سنگل آفیسروں کا محاسبہ کرنا چاہیے۔